मसीह में मेरे बहन और भाइयों, आप सबको मेरा सलाम। आज हम खुदाउन के जिंदा पाक कलाम में से गौर करेंगे। अपनी जिंदगियों में, अपने खानदानों की जिंदगियों में, अपने बच्चों की जिंदगियों में पुराना एहदनामा में से हबार उसका 18 बाब। आज सिर्फ हम फोकस करेंगे, गौर करेंगे 18 बाब पे। उसमें से मैं चंद आयात आपके साथ शेयर करूंगा और मैं और आप हम मिल के सीखेंगे और गौर करेंगे। 18 बाब में से सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे 4 और उसकी 5 आयत। तुम मेरे हुक्मों पर अमल करना और मेरे आयन को मानकर उन पर चलना, मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। सो तुम मेरे आयन और हकाम मानना, जिन पर अगर कोई अमल करे तो वो उन्हीं की बदौलत जीता रहेगा। मैं खुदावंद हूँ। खुदावंद खुदा फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं? सो तुम मेरे आयन और अहकाम मानना, जिन पर अगर कोई अमल करे तो वो उन्हीं की बदौलत जीता रहेगा। उन्हीं की बदौलत जीता रहेगा। आमीन। इस चैप्टर में मैं जब गौर कर रहा था तो खुदा में एक कानून, एक राह बताते हैं। तकद्दस, रिश्तों का तकद्दस मैं इसको कहता हूँ। शरीयत में रहते हुए रिश्तों का तकद्दस हमें बता रहे हैं, जो कि आज बदकिस्मती से पामाल हो जाते हैं। अक्सर जगहों पे पामाल हो जाते हैं। मैं बड़े अफसोस से कहूँगा, जब हम देखें वर्ड 6 उसकी, मैं इसमें से चंद एक आयात इस चैप्टर में से पढ़ूंगा, लेकिन मेरी दरख्वास्त है आपसे कि आप इस चैप्टर को जरूर गौर से पढ़ें और देखें। लिखा, तुम में से कोई अपनी किसी करीबी रिश्तेदार के पास उसके बदन को बेपर्दा करने के लिए ना जाए। मैं खुदावंद हूँ। तुम में से कोई अपने किसी करीबी रिश्तेदार के पास उसके बदन को बेपर्दा करने के लिए ना जाए। मैं खुदावंद हूँ। आमीन। पूरा चैप्टर हमें एक राह और एक कानून और एक तकद्दस रिश्तों का बताता है, लेकिन मैं इसमें से चंद वो पढ़ूंगा। फिर उसकी 18 आयत कहती है, तो अपनी साली से ब्याह करके उसे अपनी बीवी की शौकन ना बनाना कि दूसरे के जीते जी उसके बदन को भी बेपर्दा करे। 18 आयत, 18 बाब। तो अपनी साली से ब्याह करके उसे अपनी बीवी की शौकन ना बनाना। नहीं करते, बज़ाहिर नहीं करते, लेकिन कुछ गौर करें। ये मैं कुछ बयान नहीं कर सकता कि हमारी कलीसियाओं में किस तरह हो रहा है। उसके बाद हम जाके गौर करेंगे वर्ष 22 पे। तो मर्द के साथ सोबत ना करना जैसी औरत से करता है, ये नहायत मकरूह काम है। आज हम जिनसी की शादियां परवान चढ़ रही हैं। हम जिन्स परस्ती, के मैरिज, और बदकिस्मती ये भी है कि दुनिया के बाज़ हिस्सों में उसको चर्च भी सपोर्ट कर जाती हैं, जो कि खुदा के हुक्मों की नाफरमानी है। खुदा अपने बच्चों पे नजर रखें, ये जिम्मेदारी है। हम नौकरियों पे दौलत कमाने के चक्कर में ये ना हो कि खुदा के हुक्मों को भूल जाएं और वो बरकतें हमसे चली जाएं। ये हमारी, मेरी और आपकी जिम्मेदारी है कि हम अपने खानदानी निज़ाम पे नजर रखें। कोई इस किस्म की तालीम, इस किस्म की शैतानियत तो हमारे घरानों में नहीं आ गई। इसको
لائٹنا نہیں. ہم کبھی کبھی ہر چیز کو لائٹ لے کے عام طور پہ اگنور کر دیتے ہیں، لیکن بعد میں وہ ہمارے خاندانوں، ہماری کلیسیوں کے لیے بڑے آلودگی کا سبب بنتے ہیں. آگے جا کے کیا لکھا ہے 24 آیت میں، تم ان کاموں میں سے کسی میں پھنس کر آلودہ نہ ہو جانا، کیونکہ جن قوموں کو میں تمہارے آگے سے نکالتا ہوں وہ ان سب کاموں کے سبب سے آلودہ ہیں، اور ان کا ملک بھی آلودہ ہو گیا ہے، اس لیے میں اس کی بدکاری کی سزا اسے دیتا ہوں، ایسا کہ وہ اپنے باشندوں کو اگلے دیتا ہے. اور پھر آگے کیا لکھا ہوا ہے 26 آیت میں، لہذا تم میرے آئین اور احکام کو ماننا، اور تم میں سے کوئی خواہ وہ پردیسی ہو یا پردیسی جو تم میں بت و باش رکھتا ہے، ان مخلوق کاموں میں سے کسی کام کو نہ کرے. ان کاموں میں سے کسی کام کو نہ کرے. اب دیکھیں پھر 28 آیت میں ہے، سو ایسا نہ ہو کہ جس طرح اس ملک نے اس قوم کو جو تم میں سے پہلے وہاں تھی اگل دیا، اسی طرح تم کو بھی جب تم اسے آلودہ کرو تو اسے اگل دینا. جب ہمارا بدن ہمارا کسی چیز کو برداشت نہیں کرتا، گندگی کی وجہ سے ہضم نہیں کر سکتا، تو اس کو اگل دیتا ہے. خداوند کہتا ہے کہ اگر تم اس ملک کو اپنے گناہوں سے آلودہ کرو گے تو وہ تمہیں اگل دے گا، باہر نکال دے گا. دیکھیں اگر ہم خداوند کی دی ہوئی برکتوں پہ، اس کے رحم اور طرز پہ غور کریں نا، تو دل کرتا ہے کہ ہر وقت اس کے قدموں میں اس کی عبادت بندہ کرتا رہے، لیکن ہم دنیا میں پھنس جاتے ہیں، اگنور کر دیتے ہیں. ہمیں خدا کے حکامات کو یاد رکھنا ہے، اور نہ صرف یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے اگر آپ اپنے بچوں کو سمجھائیں، خاندانوں میں یہ پرچار کریں کہ وہ اس خدا کے کلام پہ، اس شریعت کے قانون کو عمل کرتے ہیں، لیکن اگر کہیں بھی آج آلودگی آ گئی ہے، ہم جس پرستی کی شادیاں، ہم دفاع کرتے ہیں اپنے بچوں کا، اپنی بچیوں کا، نہیں، خدا کے کلام کے ساتھ وفاداری کریں، نہ کہ اپنے بچوں اور بچیوں کے ساتھ، کیونکہ وہ سب کچھ خدا نے دیا ہے. سونا اس کا ہے اور چاندی اس کی ہے، دن بھی اس کا اور رات بھی اس کی ہے. میں اور آپ مل کے اس چیپٹر پہ غور کریں، اس رشتوں کے تقدس پہ. میں پوری اس چیپٹر میں بیان نہیں کر رہا، آپ سب سمجھ جا رہے ہیں، پڑھے لکھے ہیں، خدا نے آپ کو عقل، دانائی، سوجھ بوجھ دی ہے، لیکن میں کہوں گا کہ جن لوگوں کو خدا نے یہ ہمت دی ہے اس کا پرچار کریں. آج ضرورت ہے، کیونکہ جب ہم آلودگی گناہوں میں پھنس جاتے ہیں، ہماری خاندانی ترقیاں رک جاتی ہیں. آئیں ہم خداوند کے دیے ہوئے آئین قانون پہ عمل کریں اور اپنے بچوں کو سکھائیں. ہم اپنے رشتوں کا تقدس پہچانیں. اس 18 باب کے مطابق اپنے رشتوں کا تقدس پہچانیں، تاکہ ہم، کیونکہ 29 آیت کہتی ہے 18 باب میں، کیونکہ جو ان مکروہ کاموں میں سے کسی کو کرے گا وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا. اور یہ میں نہیں کہتا، یہ خداوند زندہ خدا کا کلام کہتا ہے، اور کوئی نبی. اور پھر ہم دیکھیں گے دوبارہ میں 18 باب اور اس کی 5 آیت پہ دوبارہ غور کروں گا. سو تم میرے آئین اور حکام ماننا، جن پر اگر کوئی عمل کرے
تو انہی کی بدولت جیتا رہے گا۔ میں خداوند ہوں۔ خداوند آپ کو، آپ کے گھرانوں کو اپنی پناہ اور محافظت میں رکھے اور اپنی برکتوں سے مالا مال کرے۔ آمین۔